ہندوستان نے پاکستان میں سیلاب کا پانی چھوڑنے کے بعد باضابطہ طور پر آگاہ کر دیا اور عالمی دنیا کو یہ تاثر دیا کہ ہم نے پاکستان کے لاکھوں لوگوں کو مرنے سے بچا لیا۔ یہ پاکستان کے دیکھیں گیٹ 11 کالونی۔ وسطی پنجاب کے علاقوں ناروال، سیالکوٹ، قصور اور لاہور سیلاب ہوئے ہیں اور اربن فلڈنگ ہوئی ہے۔ سیالکوٹ میں بہت سے شہری علاقے پانی میں ڈوب گئے۔ نالا ایک، نالا ڈیگ، نالا پلکو اور دوسرے نالا جات پانی کی وجہ سے اوور فلو کر رہے ہیں اور بعض علاقوں میں ان نالوں پر موجود پل بھی خراب ہو کر پانی تباہ دیکھو، ہو گئے۔ سپیڈ دیکھو آ رہے سیلاب ادھر سے۔ کی موجودہ صورتحال میں کچھ ایسی بیماریاں بھی آہستہ آہستہ وقوع پذیر فیکٹری ہوں گی جو بہت عرصہ پہلے اس علاقے سے ختم ہو چکی تھیں۔ ادھر بھی پانی ہے لیکن اس طرح نہیں ہے۔ گلیشیئرز کے پگھلنے سے پاکستان کی بنے گا؟ ملک کے حوالے سے یہ ایک چیز واضح ہوئی ہے کہ یہاں پر اور دوسرے معاملات میں لوگ بری طرح متاثر ہونے جا رہے ہیں۔ ڈیلی نیوز نیٹ ورک کے لیے فلڈ کوریج، پاکستان میڈیا آبزرور، رانا عمر شفیق، صغیر احمد۔ قصور سے ڈسٹرکٹ بیورو چیف قصور پیر معین شاہ گرگیزی، لاہور سے ڈسٹرکٹ بیورو چیف لاہور شاہد حسین، سیالکوٹ سے ڈسٹرکٹ بیورو چیف رانا عمر شفیق،